बार बार एक ही कपड़ा पहनने से क्या होता है? औरतें ये सच ज़रूर सुनें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बार बार वही कपड़े पहनने वाली औरतें एक सच ज़रूर सुन लें। बार बार एक ही सूट पहनने से क्या होता है, जानकर तुम हैरान हो जाओगी। अगर आप भी बार बार एक ही सूट पहनती हैं तो आज की ये बात आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि नफ्सियात के माहिर एक ऐसी हकीकत की तरफ इशारा करते हैं जिसे ज़्यादातर औरतें कभी महसूस नहीं करती। बज़ाहिर ये सिर्फ एक सूट होता है, लेकिन बाज़ औक़ात यही एक आदत खामोशी से औरत की सोच, उसकी हैसियत और शख्सियत को बदलना शुरू कर देती है। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि यह तब्दीली इतनी आहिस्ता आती है कि औरत को खुद भी इसका एहसास नहीं होता। आखिर बार बार एक ही सूट पहनने और औरत की शख्सियत के दरमियान क्या ताल्लुक है, और वो कौन सी गलती है जो अक्सर ख़वातीन रोज़ करती हैं मगर उसे अमूमन मामूली समझती हैं। आइए इस हकीकत को जरा गहराई से समझते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अगर हम औरत की नफ्सियात को गहराई से समझने की कोशिश करें तो एक हकीकत बहुत हैरान करती है कि औरत कभी कभी अचानक नहीं बदलती, बल्कि ये अमल खामोशी से उसकी आदतों में जगह बनाता है। इन्हीं आदतों में से एक आदत वो है जिसे अक्सर औरतें मामूली समझकर नजरअंदाज कर देती हैं। बार बार एक ही लिबास पहनना, हर रोज उसी सूट को निकाल लेना, या अलमारी में मौजूद दूसरे कपड़ों को ये सोचकर छोड़ देना कि ये किसी खास दिन के लिए है। बज़ाहिर ये सिर्फ लिबास का इंतखाब मालूम होता है, लेकिन नफ्सियात हमें बताती है कि इंसान के रोजाना दोहराए जाने वाले इंतखाबात उसके अंदर चलने वाले एहसास का अक्स होते हैं। जब एक औरत बार बार अपने लिए वही लिबास मुंतखब करती है तो जरूरी नहीं कि उसके पास कपड़ों की कमी हो। कई मर्तबा कमी कपड़ों की नहीं होती, बल्कि अपनी जात को अहमियत देने के एहसास की होने लगती है। आपने शायद गौर किया हो, जब किसी औरत को कहीं बाहर जाना हो, किसी तकरीब में शरीक होना हो या किसी मेहमान से मिलना हो तो वो चंद लम्हों में कई सूट निकाल कर देखती है। वो आईना के सामने खड़ी होकर सोचती है कि कौन सा लिबास उस पर ज्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन यही औरत जब अपने लिए जीती है, जब पूरा दिन सिर्फ अपने घर में गुजारना होता है, तो वो अक्सर अपने दिल से एक सवाल भी नहीं करती कि आज मैं अपने लिए क्या पहनूं। यही वो लम्हा है जहां औरत की नफ्सियात खामोशी से बदलना शुरू हो जाती है, क्योंकि इंसान हमेशा दूसरों के साथ वही सलूक करता है जो पहले वो अपने साथ करता है। अगर एक औरत हर रोजाना खुद को यह एहसास दिलाए कि उसके लिए मामूली चीज ही काफी है, तो आहिस्ता आहिस्ता उसका माहौल और लाशऊर भी उसी बात को सच मानना शुरू कर देता है। फिर यह सिर्फ लिबास तक महदूद नहीं रहता, बल्कि उसकी आवाज, उसके फैसलों, उसके एतमाद और उसकी शख्सियत में भी उतरने लगता है। अगर हम औरत की नफ्सियात को थोड़ा सा करीब से देखें तो एक बात बहुत हैरान करती है कि औरत कभी भी एक दिन में खुद को नजरअंदाज करना शुरू नहीं करती, बल्कि वो अपनी जात को आहिस्ता आहिस्ता अपनी तरजीहात की फहरिस्त नीचे उतारती रहती है। पहले वो अपनी पसंद मौखिर करती है, फिर अपनी जरूरत, फिर अपनी ख्वाहिश, और बिल आखिर एक वक्त ऐसा आता है जब वो खुद भी अपनी नजरों में आम सी हो जाती है। अफसोस की बात यह है कि इस पूरी तब्दीली का आगाज इतना खामोश होता है कि ना घर वालों को महसूस होता है और ना खुद उस औरत को। इसी खामोश तब्दीली की एक अलामत वो भी है जिसे हम मामूली समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। बार बार एक ही सूट पहन लेना, रोजाना वही लिबास निकाल लेना, हर सुबह बगैर सोचे अपनी जोड़ों को पहन लेना, या अलमारी में रखे दूसरे कपड़ों को यह कहकर छोड़ देना कि यह किसी अच्छे मौके के लिए हैं। यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि क्या वाकई मसला एक ही सूट पहनने का है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि दुनिया में लाखों ऐसी औरतें भी हैं जो माली मजबूरी की वजह से एक ही लिबास पहनती हैं और उनके अंदर एतमाद की कोई कमी नहीं आती। इसीलिए मसला कपड़ा नहीं है, मसला वो एहसास है जिसके साथ कपड़ा पहनना जा रहा है। नफ्सियात कहती है कि इंसान अपने बारे में जो यकीन पा लेता है, उसके रोजमर्रा के फैसले भी वैसे ही होने लगते हैं। अगर एक औरत के लाशऊर में यह ख्याल बैठ जाए कि मेरे लिए तो ये काफी है, तो वो सिर्फ लिबास में समझौता नहीं करती, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता अपनी पूरी जिंदगी में यही असूल अपनाना शुरू कर देती है। वो बाजार जाती है, अपनी पसंद की चीजें देखती है, फिर खुद वापस रख लेती है।
وہ اپنے لیے وقت نکال سکتی ہے مگر کہہ دیتی ہے کہ پہلے سب کا کام ہو جائے۔ وہ تھکی ہوئی ہوتی ہے مگر آرام کرنے کی بجائے خود کو مزید کام میں لگا دیتی ہے۔ وہ بیمار ہوتی ہے مگر ڈاکٹر کے پاس جانے سے پہلے گھر کے باقی افراد کی فکر کرتی ہے۔ آپ غور کریں، ہر جگہ ایک ہی جملہ چھپا ہوا ہے، میرے لیے بعد میں۔ یہی وہ جملہ ہے جو عورت کی نفسیات کو خاموشی سے تبدیل کر دیتا ہے۔ انسان کا دماغ عجیب طریقے سے کام کرتا ہے، جو بات بار بار دہرائی جائے وہ بالآخر حقیقت محسوس ہونے لگتی ہے۔ جب ایک عورت روزانہ اپنے آپ کو یہ احساس دلاتی ہے کہ اس کے حصے میں ہمیشہ دوسرا نمبر آئے گا تو کچھ عرصے بعد اس کا لاشعور بھی یہی مان لیتا ہے کہ شاید وہ واقعی پہلے نمبر کی حقدار نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض عورتیں الماری بھرے کپڑوں کے باوجود روز وہی لباس پہن لیتی ہیں، اسی لیے نہیں کہ ان کے پاس دوسرا لباس نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے کہ انہوں نے انجانے میں اپنی پسند کو اہمیت دینا چھوڑ دیتا ہے۔ یہ بات شاید تلخ لگے مگر سچ یہی ہے کہ انسان دوسروں سے پہلے خود اپنی قدر کم کرتا ہے۔ ذرا ایک منظر اپنے ذہن میں لائیے، اگر اچانک آپ کو بتایا جائے کہ 1 گھنٹے کے بعد آپ کو کسی تقریب میں جانا ہے تو کیا آپ بغیر سوچے وہی روز والا سوٹ پہن لیں گے؟ شاید نہیں۔ آپ الماری کھولیں گے، 2 3 یا 4 سوٹ نکالیں گے، آئینے کے سامنے کھڑے ہوں گی اور سوچیں گی کہ کون سا رنگ بہتر لگ رہا ہے۔ کیونکہ وہاں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کا خوبصورت نظر آنا اہم ہے۔ آپ خود سے ایک سوال کیجئے، جب پورا دن آپ نے خود اپنے ساتھ گزارنا ہے تب آپ کو خوبصورت محسوس کرنے کا حق کیوں نہیں ہے؟ آخر دوسروں کی نظروں میں اچھا لگنا ضروری ہے تو اپنی ہی نظروں میں اچھا محسوس کرنا ضروری کیوں نہیں ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو اکثر عورتیں خود سے کبھی نہیں کرتی۔ نفسیات میں ایک اصول بیان کیا جاتا ہے کہ انسان اپنے بارے میں جو روایت اختیار کرتا ہے وہی رویہ اس کی شخصیت کی بنیاد بن جاتا ہے۔ اگر آپ ہر روز اپنے آپ کو یہ پیغام دیں کہ آپ کی پسند، آپ کی خوشی اور آپ کی ضروریات بعد میں ہے تو آہستہ آہستہ آپ کا ذہن بھی اسی پیغام کو سچ سمجھنے لگتا ہے۔ پھر حیرت نہیں ہونی چاہیے اگر ایک دن آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود سے یہی پوچھنے لگے کہ آخر میرے اندر پہلے جیسی خوشی کیوں نہیں رہی؟ کیونکہ وہ خوشی ایک دن میں ختم نہیں ہوتی، وہ چھوٹے سمجھوتوں میں بڑھتی جاتی ہے۔ پہلے ایک لباس میں، پھر ایک خواہش میں، پھر ایک شوق میں، پھر ایک خواب میں اور بالآخر پوری شخصیت میں۔ یاد رکھیے، میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر روز نیا سوٹ پہننا ضروری ہے یا مہنگے کپڑے ہی خود اعتمادی پیدا کرتے ہیں۔ اصل بات لباس کی قیمت نہیں ہے بلکہ اس احساس کی ہے جس کے ساتھ آپ اپنے لیے انتخاب کرتے ہیں۔ صاف ستھرا، سادہ، آرام اور وہ اپنی پسند کا لباس بھی انسان کو یہ احساس دلا سکتا ہے کہ میں بھی اہم ہوں، اور یہی احساس عورت کی نفسیات میں ایک نئی جان ڈال دیتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ زیادہ تر عورتیں اس مقام تک پہنچ ہی نہیں پاتی کیونکہ انہوں نے برسوں سے ایک ایسا جملہ اپنے اندر زندہ رکھا ہوتا ہے جو بظاہر بہت معصوم لگتا ہے مگر حقیقت میں ان کی پوری شخصیت کو آہستہ آہستہ بدل رہا ہوتا ہے۔ وہ جملہ صرف اتنا سا ہے، میرے لیے تو یہی کافی ہے۔ اور شاید آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ عورت کی زندگی کی کئی بڑی محرومیاں اسی ایک جملے سے جنم لیتی ہیں۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ عورت اپنی زندگی کی سب سے قیمتی چیز پہلے نہیں کھوتی، وہ پہلے اپنی اجازت کھوتی ہے؟ اپنے لیے اچھا پہننے کی اجازت، اپنے لیے کچھ خریدنے کی اجازت، بغیر کسی وجہ کے خوش ہونے کی اجازت۔ اور جب ایک عورت اپنے آپ کو یہ اجازت دینا چھوڑ دیتی ہے تو پھر اس کی پوری زندگی خاموش سمجھوتوں میں بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آپ کسی عورت کی نفسیات کو سمجھنا چاہتے ہیں تو صرف اس کی باتیں مت سنیے، اس کے روزانہ دہرائے جانے والے انتخابات کو دیکھیے، کیونکہ زبان کئی مرتبہ حقیقت چھپا لیتی ہے لیکن عادت کبھی جھوٹ نہیں بولتی۔ ذرا ایک منظر اپنے ذہن میں لائیے، الماری کھلتی ہے، ایک طرف وہ سوٹ رکھا ہے جو اسے واقعی پسند ہے، دوسری طرف وہ سوٹ رکھا ہے جو وہ تقریباً ہر روز پہنتی ہے۔ دل چند لمحوں کے لیے پسند والے سوٹ کی طرف جاتا ہے مگر اگلے ہی لمحے دماغ ایک ہی جملہ بول دیتا ہے، نہیں، یہ ابھی نہیں، یہ بہت چھوٹا جملہ ہے۔ لیکن عورت کی نفسیات میں اس کا وزن بہت زیادہ ہوتا ہے کیونکہ یہی ابھی نہیں کچھ دن بعد میرے لیے نہیں، اور پھر کچھ عرصے بعد مجھے ضرورت ہی کیا ہے، میں تبدیل ہو جاتا ہے۔
یہ تبدیلی کسی کو دکھائی نہیں دیتی مگر عورت کے لاشعور میں خوشی سے اپنا گھر بنا لیتی ہے۔ نفسیات کا ایک دلچسپ اصول ہے، دماغ ہر اس چیز کی اہمیت کم کرنا شروع کر دیتا ہے جسے انسان بار بار نظر انداز کرتا ہے۔ اگر ایک عورت ہر روز اپنی پسند کو پیچھے کرتی رہے تو اس کا دماغ بھی آہستہ آہستہ اس کی پسند کو غیر ضروری سمجھنا شروع کر دیتا ہے۔ اسی لیے ایک وقت ایسا آتا ہے جب وہ صرف اچھا لباس ہی نہیں چھوڑتی، وہ اچھا محسوس کرنا بھی چھوڑ دیتی ہے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر ایسا صرف عورتوں کے ساتھ ہی زیادہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ عورت کی تربیت میں اکثر ایک جملہ بہت خاموش سے شامل کر دیا جاتا ہے، پہلے سب پھر تم۔ شروع میں یہی جملہ آسان لگتا ہے، پھر یہی فرض بن جاتا ہے، پھر یہی عادت بن جاتا ہے اور بالآخر یہی اس کی پہچان بن جاتی ہے۔ پھر عجیب منظر سامنے آتا ہے، گھر کا پردہ نیا ہوگا، صوفے کے کش بدلنا جائیں گے، بچوں کے کپڑے فوراً آ جائیں گے، مہمانوں کے برتن الگ ہوں گے، لیکن جب بات اپنے لباس کی آئے گی تو عورت خود ہی کہہ دے گی کہ میرا ابھی چل رہا ہے۔ سوچئے یہ جملہ اس نے کس سے سیکھا؟ کسی نے اس سے زبردستی نہیں کروایا، یہ اس کے لاشعور نے سکھایا ہے، اور لاشعور ہمیشہ وہاں سے سیکھتا ہے جہاں انسان برسوں تک ایک ہی سوچ دہراتا رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں بار بار کہتا ہوں کہ مسئلہ ایک ہی سوٹ کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ وہ سوٹ ہر صبح عورت کے ذہن سے ایک سوال پوچھتا ہے کہ آج بھی تم نے خود کو آخر میں رکھنا ہے۔ اور افسوس یہ ہے کہ زیادہ تر عورتیں اس سوال کا جواب سوچ کر نہیں دیتی، وہ عادت سے دیتی ہیں۔ یعنی انسان سوچ کر نہیں جیتا بلکہ اپنی بار بار دہرائی ہوئی عادتوں کے مطابق جینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی لیے بعض عورتیں یہ بھی نہیں جانتی کہ انہوں نے آخری بار اپنے لیے کوئی چیز خوشی سے کب خریدی تھی، انہیں یہ بھی نہیں یاد رہتا کہ آخری مرتبہ انہوں نے آئینہ دیکھ کر دل سے کب کہا تھا کہ آج میں خود کو اچھی لگ رہی ہوں۔ یہاں ایک اور حقیقت بھی سمجھنے والی ہے، کسی عورت کا بار بار ایک ہی لباس پہننا ہمیشہ غربت کی نشانی نہیں ہوتا اور نہ ہی ہمیشہ سادگی کی علامت ہوتا ہے، بعض اوقات یہ خاموش تھکن کی علامت بھی ہو سکتا ہے۔ اسی تھکن جس میں عورت چیزیں بدلنے سے پہلے اپنے بارے میں سوچنا چھوڑ دیتی ہے، اور جب سوچ بدل جائے تو پھر الماری میں نئے کپڑے بھی پرانے محسوس ہونے لگتے ہیں، کیونکہ مسئلہ کپڑوں کا نہیں احساس کا ہوتا ہے، اور انسان ہمیشہ احساس کے مطابق انتخاب کرتا ہے، ضرورت کے مطابق نہیں۔ فرق لباس میں نہیں ہوتا، فرق اس پیغام میں ہوتا ہے جو وہ روز اپنے لاشعور کو دے رہی ہوتی ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایک بہت بڑا سوال جنم لیتا ہے کہ اگر ایک ہی لباس بار بار پہننا صرف ایک عادت ہے تو پھر کچھ عورتیں ایسی عادت کے باوجود خوش، مطمئن اور پر اعتماد کیوں رہتی ہیں، جبکہ کچھ عورتیں آہستہ آہستہ اپنے اندر سے بجھنے لگتی ہیں؟ اس کا جواب لباس میں نہیں، لباس کے پیچھے چھپے ہوئے احساس میں ہے۔ نفسیات ایک عجیب حقیقت بتاتی ہے کہ انسان کبھی بھی صرف وہ چیز استعمال نہیں کرتا جس کی اسے ضرورت ہو، بلکہ وہ وہی چیز بار بار استعمال کرتا ہے جس کے بارے میں اس کا ذہن سب سے کم مزاحمت محسوس کرتا ہے۔ اگر کسی عورت کے سامنے ہر صبح 5 سوٹ رکھ دیے جائیں تو اس کا ہاتھ اکثر اسی سوٹ کی طرف جائے گا جسے پہننے میں اسے سوچنا نہ پڑے، کیونکہ دماغ ہمیشہ آسان راستہ اختیار کرتا ہے۔ لیکن جب یہی آسان راستہ مہینوں اور سالوں تک دہرایا جائے تو وہ صرف عادت نہیں رہتا بلکہ عورت کی شناخت کا حصہ بننے لگتا ہے۔ پھر وہ خود سے یہ نہیں کہتی کہ میں ایک ہی سوٹ پہن رہی ہوں، بلکہ اس کے لاشعور میں خاموشی سے ایک اور جملہ لکھا جا رہا ہوتا ہے، میں اپنے لیے وقت نکالنے والی عورت نہیں ہوں۔ یہ جملہ بہت خطرناک ہے، کیونکہ انسان وہ نہیں بنتا جو وہ کبھی کبھار کرتا ہے، انسان وہ بنتا ہے جو وہ روز دہراتا ہے۔ اسی لیے ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ آپ کی شخصیت آپ کے بڑے فیصلوں سے کم اور آپ کی چھوٹی عادتوں سے زیادہ بنتی ہیں۔ یہی رویہ آگے چل کر عورت کی ذہنی صحت اور گھر کے ماحول پر بھی اثر انداز ہوتا ہے۔ جب ایک عورت ہر روز اپنی ذات کو پش پوست ڈالتی ہے تو اس کے اندر ایک بے نام سی وہ جلتا اور تلخی جمع ہونے لگتی ہے۔ وہ ظاہر میں تو مسکرا کر تمام ذمہ داریاں نبھا رہی ہوتی ہے، لیکن اندر سے اس کا جلا ہوا چراغ بجھنے لگتا ہے۔ بچوں کی پرورش ہو یا گھر کی دیکھ بھال، وہ ہر کام ایک فرض سمجھ کر کرتی ہے، مگر اس میں وہ حقیقی خوشی اور چمک غائب ہو جاتی ہے جو صرف اس وقت حاصل ہوتی ہے جب انسان خود بھی اندر سے مطمئن ہو۔ اسلام اور روایات نے بھی عورت کو عزت اور احترام کا مقام دیا ہے، اور یہ عزت تب تک مکمل نہیں ہوتی جب تک عورت خود اپنے وجود کو محترم
ना समझे, अपने लिए थोड़ा सा वक्त ना निकाले। कोई नया ड्रेस पहनना या अपनी मुस्कुराहट के लिए कुछ पल चुराना कोई खुद गर्जी नहीं है, बल्कि ये उस नफ्स का हक है जो अल्लाह तबारक व तआला ने हर इंसान को अता किया है। जब औरत अपने इस हक को पहचानती है तो वो सिर्फ अपने लिए खूबसूरत नहीं बनती, बल्कि अपने पूरे घर में मोहब्बत और सुकून की एक नई लहर दौड़ा देती है। अब जरा एक और मंजर देखिए। औरत बाजार जाती है, अपना बच्चों के लिए कपड़े पसंद करती है, शोहर के लिए चीजें खरीदती है, घर के लिए पर्दे देखती है, किचन के लिए बर्तन पसंद करती है, हर चीज के लिए वो वक्त निकालती है, हर चीज के लिए वो मियार देखती है। लेकिन जैसे ही बात अपनी आती है वो सिर्फ एक जुमला बोलती है, मेरे पास तो पहले ही काफी हैं। गौर कीजिए, यह जुमला हकीकत है या बरसों से अपने आप को दिया जाने वाला एक बहाना? क्योंकि अक्सर औरतों के पास कपड़े कम नहीं होते, बल्कि अपने ऊपर खर्च करने की इजाजत कम होती है। जब इंसान किसी चीज को मुसलसल टालता है तो दिमाग उसे आहिस्ता आहिस्ता गैर जरूरी चीजों की फहरिस्त में डाल देता है। पहले औरत नया सूट टालती है, फिर नई चप्पल, फिर अपना चेकअप, फिर अपना आराम, फिर अपनी खुशी, और बिल आखिर वो खुद अपनी जिंदगी में एक मौके टालने वाली इंसान बन जाती है, जिसकी हर जरूरत का वक्त कभी नहीं आता, जिसकी हर ख्वाहिश अगले महीने पर चली जाती है, जिसकी हर खुशी किसी बेहतर मौके का इंतजार करती रहती है। और फिर एक दिन वो खुद हैरान हो जाती है कि आखिर उसके अंदर पहले जैसा जोश क्यों नहीं रहा। हालांकि हकीकत ये होती है कि जोश अचानक खत्म नहीं हुआ, वो हर रोज थोड़ा थोड़ा मुअख्खर होता रहता है। जिस दिन औरत अपने लिए भी वही एहतराम महसूस करना शुरू कर दे जो वो खुद दूसरों के लिए महसूस करती है, उसी दिन उसके फैसले बदलने लगते हैं। वो लिबास भी सोच कर पहनती है, अपनी सेहत का भी ख्याल रखती है, अपने आराम को भी अहम समझती है, और सबसे बढ़कर वो अपने बारे में वो जुमले बोलना छोड़ देती है जो बरसों से उसके एतमाद को खामोशी से कमजोर कर रहे थे। याद रखें, खुद एतमादी इस लम्हे पैदा होती है जब औरत पहली मर्तबा अपने दिल की एक छोटी सी ख्वाहिश को ये कहकर रद्द नहीं करती कि मेरे लिए बाद में, बल्कि कहती है कि मेरे लिए भी। ये सिर्फ दो लफ्ज हैं, लेकिन यही दो लफ्ज औरत की पूरी नफ्सियात का रुख बदल सकते हैं। जिस दिन औरत अपने लाशऊर को ये पैगाम देना शुरू कर देता है कि मैं भी अभी अहम हूं, इसी दिन उसके फैसले बदलने लगते हैं, उसकी चाल बदलने लगती है, उसकी आवाज में एतमाद आना शुरू हो जाता है। और सबसे खूबसूरत बात यह है कि वो दूसरों की खिदमत छोड़ती नहीं, बल्कि खुद को भी उस खिदमत के दायरे में शामिल कर लेती है। पुरसकून औरत के पास जरूरी नहीं कि ज्यादा दौलत हो, ज्यादा कपड़े हों या ज्यादा सहूलतें हों, लेकिन उसके पास एक चीज जरूर होती है, वो खुद को अपनी जिंदगी से खारिज नहीं करती। और यकीन जानिए, जिस औरत ने ये समझ लिया, वो सिर्फ अपनी अलमारी नहीं बदलती, वो अपनी पूरी जिंदगी का अंदाज भी बदल देती है। इसी तरह की रूहानी, इस्लामी और नफ्सियाती मालूमात और दिल को छूने वाले बयानात के लिए हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।